السلام علیکم ایوریوان، آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور خوش ہوں گے، اللہ پاک خوش رکھے۔ بہت شکریہ میرے چینل پر آنے کے لیے۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے اس میں حنا مہندی کا ہتھیلی کا ڈیزائن ہے، تو چلیں آپ ویڈیو انجوائے کریں۔ تو یہاں پہ یہ ویڈیو ہو رہی ہے اینڈ۔ اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔